उसने सोचा था क्या और क्या हो गया जंगलों की नजर काफला हो गया अमन का एक वतन ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफिला हो गया अमन का एक वतन ढूंढते ढूंढते काफिले का जो सरदार सालार था उसे प्यारे नबी को बड़ा प्यार था बाद प्यारे नबी के मुसलमान ने उसका कांटा गला हाल ऐसा किया थक गई उसकी बहने बहु बेटियां उसका जख्मी ढूंढते ढूंढते कत्ल करने पे ही इत्तेफाक ना किया उसके लाशे पे घोड़े भी दौड़ा दिए काटी उंगली अंगूठी उतारी गई लूट कर जिस्म का पैरहने गए उसकी हमशीर कातिल के घर तक गई भाई का पहरा है ढूंढते ढूंढते अगर अपने सरों पे मातम करके क्रिया करना जुमला बड़ा सख्त पर्दे लगाओ एक दूल्हा भी था जब वरन उसको जिंदा ही घोड़ों से रोंदा गया लाश लेने जो आए तो एक मील से उसके टुकड़ों को चुपते थे शाहे हुदा हाय शबीर को तीन घंटे लगे अपने कासिम ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफ़िला हो गया अमन का एक वतन ढूंढते ढूंढते तुझको गुस्लों का फर्द सकीना है मातम करना क्रिया करना तुझको गुस्लों दे सकीना है सख्त दुख है कि तू दफन हो ना सका कितनी बेबस्ती में तुझसे पूछे बिना मुझको बांधे रसन शाम जाना पड़ा वक्त मिलता तो जाती मैं यसरब तलक तेरी खातिर कफ़न ढूंढते ढूंढते जंगलों की नजर काफिला हो गया अमन का एक वतन ढूंढते ढूंढते जंगल रह गई दश्त में तन्हा तो वतन याद आया पानी पाया तो हर कृष्ण दहन याद आया अरे लेके हर चीज चली थी सैना भाई की लाश पे पहुंची तो कफन याद
کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے مرنم کے لیے حلقہ بنائیے اور موقع بائن والے آپ کو جناب سیدہ کا واسطہ ادھر آجائیے ادھر آجائیے سامنے ادھر آجائیے کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کو بی بی کی چادر کا واسطہ موبائل والے ادھر جتنے موبائل سے ویڈیو بنانے والے وہ اس طرف بنائیں گے سامنے صرف ماتم ہوگا ہائے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے ہائے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے ہائے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے ہائے تو بے کفن ہے حسین جگہ بنائیے جگہ جگہ بنائیں جگہ ماتم نہیں ہو پائے گا ایسے اب آپ سوچ لیں کہ جناب سیدوں کو خالی بھیجنا ہے یہاں سے آپ یا تو آپ خود ماتم کریں یا ماتمیوں کو جگہ دیں تھوڑی جگہ بنائیں مہربانی کریں پیچھے والے مومنین میں یا ہلکے میں کھڑے ہوں یا ہلکے والوں کو جگہ دیں آپ کا بی بی سیدہ کا واسطہ اس سے بڑا واسطہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا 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 ہے جہاں تشنا رب تو رہا ہے بہن بیردا ہے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے تو بے کفن ہے حسین ممبر پہ کھڑے تمام مومنین ماتم کریں ماتم خاموشی کریں تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے بہن ماں جائے اے کاش کوئی تدبیر بنے اور زینب شام نہ جائے اسیر رسل کا خلا ہے بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے وہ تو تیر لیے تیرے لیے اے بھائی مظلوم مسافر تیری بہن باغی کی بہن کہلائی یہ غم ستم سے بڑا ہے بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے اے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے تو بے کفن ہے حسین بہن بیردا ہے بنت علی کا ہے نوحہ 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 کیسے میں شام جاؤں گی بابا کیسے میں شام کیسے میں شام جاؤں گی بابا کیسے میں شام جاؤں گی بابا پس گردن رسا
شام جاؤں گی بابا کیسے میں شام جاؤں گی بابا شام جاؤں گی الوداع اے حسین الوداع
ਨਾ
Thank you.
سینے پہ کچھ دیر تو نیند آئی مجھے
खिंचकर बाल मेरे तुमसे छुड़ाया जब मैं रोई तो मुझे جب میں گری ناک سے دوران سفر پشت بھی زخمی دی چہرہ بھی ہوا پھر زخمی میرے زخموں میں چبھے کرم زمین کے پتھر آپ بھی مجھ کو نہ پہچانے وہ حالت ہی میری میں وہی بیٹی ہوں جو سینے پہ سوتی گردن میں رسل تھی نا بی بی کہتی ہے دم میرا گھٹنا جب کھچتی تھی ہر بار رسل لڑکھڑاتے تھے قدم چلنے نہ دیتی تھی دھکے میں کبھی پنجوں پہ چلتی تھی کبھی کانٹوں پر پاؤں میں چھال تھے اور چھالوں میں ہوتی تھی چھپر جیتے جی بات یہی بابا مجھے مار گئی ایک مجرم کی طرح بابا میں دربار گئی بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ یہ ستم دربار ہوا بی بی کہتی ہے یہ ستم دیکھ کے اے بابا میں کیوں مر گئی آپ کے سر پہ چھڑی مار کے ہنستا تھا شکی مولا لبوں پر چھڑی مار کر کہتا تھا انہی لبوں پر رسول بوسا دیا کرتے تھے انہی لبوں سے حسین قرآن کی تلاوت کرتے تھے نا توہین رسالت اور توہین قرآن کرتا رہا وہ ظالم مگر مسلمان بیٹھے خاموش رہے بی بی کہتی ہے سات سو کرسی نشین بیٹھے تھے خاموش سبھی آئے سادات کے حق میں نہیں بولا کوئی بی بیوں نے مجھے حلقے میں چھپایا بابا مجھ کو ظالم نے کنیزی میں جمالا بابا بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ قید میں مظہر فرحان سکینہ نے کہا سب کو زندہ میں مجھے زیر زمین قید کیا سب کو زندہ میں مجھے زیر زمین قید کیا حسین بی بی نے سینے سے لگایا بی بی نے پیاس بھول گئی بی بی اپنے زخم بھول گئی بی بی اپنے ہر غم کو بھول گئی رہائی کی تمنا بھول گئی بابا کے سر کو سینے سے لگا کر منہ پہ منہ کو رکھا بی بی کے لبوں کی جنبش کم ہونے لگی آخری سانسیں ہیں بی بی کہتی ہیں آئے بابا آپ کا سر جو ملا بابا مجھے چین ملا اب ملے یا نہ ملے مجھ کو رہائے بابا بابا میں سکینہ بابا میں یتیمہ
خدا آپ سب کی توفیق آتے خیر میں اضافہ فرمائے آپ کی بچیوں کے نصیب اچھے ہوں بچیوں کے نصیب اچھے ہوں جو بے اولاد ہوں اولاد مرین اولاد صالح عطا فرمائے میرے حق میں بھی دعا کہ مولا ایک عزادار بیٹا عطا فرمائے اور امام زمانہ کی ظہور میں تاجیل فرما میرے مولا کتنا کڑا وقت تھا جب تو بی بی کی تدفین کر رہا تھا بی بی کے جسم کو روح سے آزادی تو مل گئی بی بی کی روح کو جسم سے آزادی مل گئی مگر جسم سے رسیوں کو آزادی نہیں ملی شام دا زندان رت روڑا رائی مام رت پوجڑا نی بین سکینہ دا جنازہ کڑیاں لے حد دے رسیہ نی بین دا جنازہ جا کے سجادہ دن میں کھولو سجادہ دن میں مری ہوئی میں جائی میدان ایک اپنی نے جنازہ ہے ہمارے نا لائی میدان کوئی قیدی جے مرمت میری سید قبر حلیے قبر تاواز آئیے لٹ شام گری بابل بابی مل پاون چھولے اس گر دے او میرے کا پر درچ دو رنگ جولی نل سے رے اکبر دے او محشر تہی میں چمدی رہا سا